نماز ادا کرے توفیق عطا فرماوے یہ پیر کو یاد رکھے اچھے جو اچھے جوڑ لرسن اللہ سارے کہلے بھرا کو جنت نصیب کرے جو خوف ہو گئے اللہ سب کو بخشے اور دودھ دیو بول شباب فرماو تالی مارو تالیا تالیا یا کتلے والی اکھاں سے تاليا تاليا يا قتل والي يا كما سيدي